हाकिम था। मोमिन जब तक हल्का फुल्का था, रात रात भर मस्जिद में 100 रकअत नमाज पढ़ता था। मोमिन जब तक हल्का फुल्का था, उसे रोजाना कुरान पाक पढ़ने का मौका मिलता था। मोमिन जब तक सिंपल रहता था, उसे रोजाना 2-4 हजार बार दुरूद पढ़ने का टाइम मिलता था। लेकिन जब से इनका मोमिन पेचीदा हो गया, इनकी लाइफ टफ हो गई, इनका शौक हाई फाई हो गया, तो अब जब मकान खूबसूरत चाहिए तो माल चाहिए, जब 25 लाख की कार चाहिए तो माल चाहिए, और उसके पेट्रोल के लिए माल चाहिए, उसके ड्राइवर की तनख्वाह के लिए माल चाहिए, और जब गाड़ी घर से निकलेगी तो 5-10 हजार पे जेब में चाहिए, ना जाने कब क्या हो जाए। और जो बेचारा साइकिल से राजी हो गया, वो ड्राइवर की तकलीफ से फ्री हो गया, पेट्रोल डीजल की तकलीफ से फ्री हो गया। आगे किसी बच्चे को मार देगा, मुर्गा को मार देगा, गांव वाला उसकी पकड़ के पिटाई नहीं करेगा, इस अंदेशे से फ्री हो गया। ही दैट इज डाउन नीड्स फियर नो फॉल, यानी जो जमीन पर बैठा रहता है उसे गिरने का कोई डर नहीं रहता। इसलिए कहा गया मोमिन जो हल्का फुल्का रहता है, यहां भी मस्त रहता है, मरने के बाद मस्ती के साथ जन्नत चला जाता है। कद अफलहल मोमिनून, द बिलीवर्स आर सक्सेसफुल, मोमिन कामयाब है। मोमिन अगर खुद से अपनी जिंदगी को पेचीदा बना ले, वो जाने उसका काम जाने। ये खुद से ढेर सारी तमन्ना दिमाग में पाल के अपनी जिंदगी को आग में झोंक दे, वो जाने उसका काम जाने, अल्लाह उसका जिम्मेदार नहीं है। हज करने के बाद मिना में हुजूर ने एक तकरीर की थी। उस तकरीर का मफहूम यही था, हुजूर ने कहा था कि जो अपने पीछे दुनिया का गम लगा लेता है, जिस तरह आजकल 90% लोग इसी गम से पीड़ित हैं। जहन्नम से बचने के लिए कोई नहीं रोता है, जन्नत की तड़प में कोई नहीं रोता है। मौत जुमा के दिन हो, जबान पे कलमा जारी हो, चेहरे पे मुस्कुराहट हो, पेशानी पर पसीना हो, उस हालत में मेरी मौत आ जाए, उसके लिए कोई गिड़गिड़ा के दुआ नहीं करता है। क्योंकि जन्नती मोमिन की पहचान है कि जब उसको मौत आती है तो चेहरे पे मुस्कुराहट आती है, उसकी जबान पे ऑटोमेटिक कलमा जारी होता है, उसकी पेशानी पे पसीना आ जाता है। उसको कहते हैं अरके नदामत, यानी नदामत का पसीना। नदामत मतलब शर्मिंदगी का पसीना कि अल्लाह रब्बुल इज्जत को क्या मुंह दिखाऊंगा। 1 करोड़ सजदा उसके पास है, नमाज कज़ा नहीं करता है, रात में तहज्जुद भी पढ़ लेता है, बड़े बड़े गुनाहों से बचता है, हमेशा अल्लाह से डरने की कोशिश करता है, मगर उसके बावजूद उसके पेशानी पे नदामत शर्मिंदगी का पसीना रहता है कि रब को क्या मुंह दिखाऊंगा। एक तरफ 1 करोड़ गुनाह है, झूठ का गुनाह, शराब पीने का गुनाह, दूसरों को ठगने का गुनाह, मुनाफिकत का गुनाह, मां बाप को सताने का गुनाह, पड़ोसी को आंख दिखाने का गुनाह, अपनी दौलत पे घमंड का गुनाह, दूसरों को जलील समझने का गुनाह, यानी इतने खराब गुनाह हैं। उसके बावजूद इसको शर्मिंदगी नहीं है कि मैं गुनहगार हूं, उसके बावजूद यह समझता है कि जन्नत तो मेरे बाप की जागीर है, जन्नत तो मैं जाके रहूंगा। यह है गाफिलों की पहचान, यह है जहन्नमियों की पहचान। और मोमिन की पहचान है कि 1 करोड़ नेकी है, गुनाह बहुत कम है, उसके बावजूद शर्म के मारे पानी पानी हो रहा है, मरते वक्त पेशानी पे पसीना आ रहा है कि मैं रब को क्या मुंह दिखलाऊंगा। गुनाह है 1 करोड़, नेकी है 1, जबकि 1 करोड़ नेकी उसके पास है, गुनाह 1 है, उसके बावजूद वो पानी पानी है कि रब को मैं क्या मुंह दिखाऊंगा। तो जो पेशानी पे अरके नदामत आता है, चेहरे पे मुस्कुराहट रहती है और जबान पे कलमा जारी होता है, तो आप यकीन कर लें कि ये बंदा जन्नती है, जिसकी पहचान उनके चेहरे के मुस्कुराहट से नजर आ रही है। और जो बंदा परेशान है, मरते वक्त जानवरों की आवाज आती है, जिस तरह जानवर खर्राटा लेता है और जानवर डकारता है, जैसे बैल गाय
जिस तरह डकारे मारता है जानवर, उसी तरह से अगर कोई मरते वक्त उसी तरह की खतरनाक आवाज निकाल रहा है, उसको मकान के छोड़ने का सदमा होता है, उसको बाल बच्चों की जुदाई का सदमा होता है, उसका प्लान जो 2-4-10 था कि 80 साल तक सारा प्लान हम खरा सबको शर्मिंदा ताबीर कर देंगे, अधूरा कर के वो दुनिया से जाता है, ये सपना मुकम्मल ना होने का सदमा होता है। जिस मकान को 10 साल तक पसीना बहा के पैसा जमा करके बनाया है, मिस्त्री के पीछे रह करके, उसके छोड़ने का सदमा होता है। जानवरों की तरह डकारता है वो, आवाज उसकी तेज होती है, जैसे जानवरों को ज़बह किया जाता है, ज़बह करते वक्त उसकी जबान से जो आवाज निकलती है फर्राने की, डकारने की और साहब हुंकार मारने की, उसी तरह की आवाज मरते वक्त एक बदकार, एक गुनहगार की जबान से उसी तरह की आवाज आती है। चेहरा उसका डर के मारे काला हो जाता है, सूख जाता है, कलमा पढ़ाने के बावजूद उसकी जबान पे कलमा जारी नहीं होता है। आप देख, चेहरे को देखकर पहचान लें इसका अंजाम बुरा होने वाला है। जो सारी जिंदगी खैनी, बीड़ी, सिगरेट की मश्क करता रहा, मरते वक्त उसकी जबान कलमा पढ़ने के लिए खाली नहीं रहेगी। और जो सारी जिंदगी नमाज के अलावा सुबह शाम 100-200 बार कलमा शरीफ का विर्द करता रहा, जहां मौका मिला ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विर्द करता रहा, अगर वो जंगल में भी मरेगा, खेत में, वहां कोई कलमा पढ़ाने वाला नहीं होगा, तो जिस रब के कलमा की मश्क रोजाना 200 बार 400 बार करके वह किया है, तो जंगल में भी मरेगा तो फरिश्ता उसकी जबान पे कलमा जारी फरमा देगा, उस हालत में उसकी मौत होगी। इसलिए ए मोमिन, काफिरों की तरह जिंदगी मत गुजार, बेपरवाह होकर मत गुजार जिंदगी कि कुछ नहीं होने वाला है, चूंकि सारा काम वही होगा जो अल्लाह ने लिख दिया है, उससे हट के कुछ नहीं होगा। इसलिए कभी भी इस्लाम के बारे में, मस्जिद मदरसा के बारे में चिंता मत करना ज्यादा, क्योंकि अल्लाह का मद्दे मुकाबिल कोई दूसरा खुदा नहीं है। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत को बंदे से कोई डर नहीं है। अल्लाह के इस्लाम का, अल्लाह के कुरान का कुछ भी नहीं बिगड़ने वाला है। इसलिए मुसलमान ज्यादा उसके बारे में चिंता ना करे, चिंता अपने बारे में करे कि मेरा मरते वक्त क्या होगा, कलमा नसीब होगा कि नहीं होगा, कब्र में तीनों सवाल का जवाब मैं दे पाऊंगा कि नहीं दे पाऊंगा। उसके लिए जो जिंदगी भर प्रैक्टिस करता रहा, फजर पढ़ के निकला, जोहर की तरफ के लिए दिल लटका हुआ है, जोहर पढ़ के निकला, असर के लिए दिल लटका हुआ है, असर पढ़ के निकला, मगरिब के लिए दिल लटका हुआ है, मगरिब पढ़ के निकला, इशा के लिए दिल लटका हुआ है, और घर में भी जानवर बढ़ के गुनाह नहीं कर रहा है, वहां भी फरिश्तों से शर्माता है कि जबान से जो कुछ मैं बोलता हूं, ये दोनों फरिश्ते सबको रिकॉर्ड करते हैं, इसलिए वहां भी फजूल बातें नहीं करता है। वो 5 स्टार होटल में भी बेलगाम होके गुनाह नहीं करता है, जानता है कि मेरा खुदा यहां भी मेरे साथ है, अल्लाह देख रहा है, मेरे 2 फरिश्ते कांधे पे देख रहे हैं। सिर्फ मस्जिद तक ही मोमिन नहीं रहता है, वो 24 घंटे उसका एहसास मोमिनाना रहता है कि मेरा खुदा मेरे साथ है। वल्लाहु खबीरुम बिमा तामलून, अल्लाह को सब कुछ खबर है जो कुछ तू कर रहा है, तन्हाई में करे या मजमे में करे। तो मोमिन वही है जो 24 घंटे इसी एहसास में जीता हो कि मेरा खुदा मेरे साथ है, वह मुझे देख रहा है, लोगों के सामने भी गुनाहों से बचता है, बंद कमरे में भी गुनाहों से बचता है। जो इस तरह खौफ के साथ अपनी जिंदगी गुजारता है, हमेशा डर लगा रहता है कि कोई गुनाह ना हो जाए, मरते वक्त अल्लाह उसको बेखौफ बना देता है, उसके चेहरे पे मुस्कुराहट अता कर देता है, और वह जन्नत के इनामात के शौक में मस्त और बेखुद हो जाता है। जिस मुस्तफा पे रोजाना 1000 बार दुरूद भेजता रहा, वह मुस्तफा का चेहरा जब उसकी निगाहों के सामने बेनकाब होता है, वह हुस्ने मुस्तफा की दीदार में मस्त हो जाता है, रूह निकल जाती है, उस मोमिन को एहसास तक नहीं होता है।
यह उसी को होगा जो सारी जिंदगी मुस्तफा के दीदार की तमन्ना करता रहेगा, और वह दीदार कैसे हो उसके लिए प्रयास करता रहेगा। गुनहगार आदमी जो गुनाहों की कीचड़ में लथपथ रहता है, उसे कभी भी मुस्तफा का दीदार नसीब नहीं होगा, दुनिया में ख्वाब में कभी नहीं होगा। बल्कि मुस्तफा का दीदार उस दिल के लिए खास है जो दिल हमेशा मुस्तफा की मोहब्बत से सरशार रहता हो, और जिसे मुस्तफा की दीदार की तड़प रहती हो, और जो हमेशा मुस्तफा से शर्माते हुए गुनाहों से बचने की कोशिश करता हो, हुजूर की मोहब्बत में रोता रहता हो, तो ये आंसू से मुस्तफा के दीदार के करीब कर देता है। और वो दिन आता है कि मरने से पहले पहले ख्वाब में मुस्तफा तशरीफ ले आते हैं। जो सच्ची मोहब्बत जिसको होगी वो एक अनजाने सी दुनिया में रहता है। तो हुजूर ने क्या फरमाया, मोमिन का मामला ताज्जुब खेज है, दोनों हाथ में इसके मिठाई है। दुनिया में या तो मुसीबत है या आराम है। आदमी आराम में काफिर हो जाता है और कुछ लोग मुसीबत में काफिर हो जाते हैं। यानी गरीब बना तो अल्लाह को गाली देने लगता है, मालदार हाई फाई हुआ तो मगरूर मुतकब्बिर होकर फिरौन बन जाता है। मगर हुजूर कहते हैं मोमिन न मालदारी में बहकता है चाहे खरबपति हो जाए, और न गरीबी में बहकता है चाहे वो दाने दाने को तरस जाए। वो काफिर लोग हैं, जब पैसा ढेर बढ़ता है तो पूजा बढ़ जाता है उसका। 24 घंटे का पूजा होता, 48 घंटे का पूजा, 78 घंटे का पूजा। समझ लें कि माल इसका बढ़ गया है। माल बढ़ता है तो पूजा बढ़ा देता है, पंडितों का उसके घर में आना जाना बढ़ जाता है, दान दक्षिणा पंडितों को देना शुरू कर देता है, अपने दरवाजे पे 10 हांडी लगा के हर मुसाफिरों को ठंडा पानी पिलाने लगता है। ये वो समझ लें कि उसका माल बढ़ रहा है। उसको विश्वास है मैं प्यासों को पानी पिलाता हूं मेरा माल बढ़ता है, मैं भूखों को खाना खिलाता हूं मेरा माल बढ़ता है, मैं नेत्र दान शिविर लगाता हूं, आंख देता हूं लोगों को, मेरा माल बढ़ता है। मारवाड़ी गुजराती खरबों खरबपति होते जा रहे हैं, खैरात भी उसकी बढ़ती रहती है। रोजाना उसकी औरतें 2 हांडी खाना बना के गरीबों में बांटती हैं, रोजाना 360 दिन। मैंने देखा अपने शहर में, उस घर में रोजाना 10-20 फकीर बैठे रहते थे। उनके घर की औरतें खाना बना के बाहर लाती थी, सबको बांटती रहती थी। लंगर बढ़ता है उनके चर्च के सामने, लंगर बढ़ता है सिखों के गुरुद्वारा के सामने, रोजाना लंगर बढ़ता है। जितने भी गरीब मोहताज मिस्कीन फकीर हैं सब आए, सब खाएं, और उसको खिलाता है। विश्वास है मैं गरीबों को खिलाता हूं मेरा माल बढ़ता है, मैं ठंडा पानी पिलाता हूं मेरा माल बढ़ता है, मैं रोटी खिलाता हूं मेरी प्रॉपर्टी बढ़ती रहती है। यह पैगाम इस्लाम ने दिया था कि तुम जहन्नम की आग से अपने आप को बचाओ, चाहे एक खजूर खैरात करके क्यों ना हो, एक खजूर दे दे। मरने के बाद सोने का पहाड़ भी तेरी तरफ से अगर कोई देगा तो कबूल नहीं किया जाएगा। सोने का पहाड़ भी मरने के बाद खर्च तू कर ही नहीं सकता, मगर जिंदगी में एक खजूर अगर खर्च तुमने किया, हो सकता है उसी खजूर के बदले में अल्लाह तुझे जहन्नम की आग से बचा दे। हुजूर ने फरमाया इत्तकुल नार, अपने आप को जहन्नम से बचाओ, वलो बिशिक्क तमरा, अगरचे एक खजूर से क्यों ना हो। यानी खूब खैरात करो, एक करो अल्लाह 10 देगा। ये हमारा मामूल था, 1 करें 10 देगा, 10 करें 100 देगा, 100 करें अल्लाह 1000 देगा, 1000 दें अल्लाह 1 लाख देगा। ये फॉर्मूला आज हमसे तो काफिर ले लिया। हम लोग बखील हो गए कि 1000 खर्च करेंगे तो 1000 रुपये मेरे हाथ से बर्बाद हो गया, चला गया। जो 4-10 आदमी मिलकर जबरदस्ती चंदा ले लिया, मस्जिद का, ईद मिलादुन नबी का, जलसे जुलूस का, या मौलाना साहब मदरसे का चंदा ले लिया, तो जबरदस्ती दे दिया, मगर वो 10 दिन तक पछताता रहता है, बेकार 1000 चला गया हमारा। और वो समाज का जो आदमी उनके साथ में आके चंदा करवाया, उसको गाली देता रहता है कि ये अपना देता नहीं है, उनको साथ में लेके आ गया, मजबूरी उनका चेहरा देख के देना पड़ा, 1000 बर्बाद हो गया। ये है आज के मौजूदा मुसलमानों की सोच, और यह है उन सिखों, राजपूतों, ब्राह्मणों, मारवाड़ी राजपूत की सोच कि रोजाना मैं खिलाता हूं, रोजाना मेरा माल बढ़ता रहता है। यह सोच मोमिनाना सोच वो काफिर ले लिया। अब बखीली वाली सोच मुसलमानों ने ले लिया। चूंकि मुसलमानों का दिल इतना छोटा हो गया, सोच इतनी कमजोर हो गई, यह रिस्क नहीं मोल लेना चाहता, यह अल्लाह की खातिर कुर्बानी नहीं देना चाहता, ये दूसरों का मुंह देखता है कि वो गया कि नहीं,
وہ دیا کہ نہیں دیا, وہ آگے بڑھا کہ نہیں بڑھا, وہ نہیں دیا تو ہم کیوں بڑھیں, وہ نہیں دیا تو ہم کیوں دیں, بلی کی گھنٹی کون گلے میں باندھے, کون آگے بڑھے, آگے ہم بڑھیں گے ہماری سر پہ سب پڑ جائے گا. یعنی نو رسک نو گین. جب تک کہ آدمی دنیاوی بزنس میں رسک نہیں لے گا وہ کبھی کوئی بہت بڑا ویاپاری نہیں بن سکتا. جب دنیا میں نو رسک نو گین ہے, رسک نہیں تو فائدہ بھی نہیں, تو آخرت کے معاملے میں بھی یہ بات رکھنی پڑے گی. تمہیں رسک لینا ہوگا, پراپرٹی دینی ہوگی, جان خیرات کرنے کے لیے میدان جنگ میں جانا ہوگا, اللہ کے لیے گالی سننی ہوگی, رسوائیاں اٹھانی پڑیں گی, بال بچوں کے سامنے خدا کی محبت میں ذلیل ہونا پڑے گا. اگر یہ رسک اٹھایا تو دنیا میں اللہ خوشیوں سے اس کا سینہ بھر دے گا, اور جب مرے گا تو جنتی انعام میں اسے لاد دے گا. یہ وہاں پہ کوئی رسک نہیں. دنیا میں رسک ہے کہ کریں گے تو ہوگا کہ نہ ہوگا. وہاں بندہ صرف خدا کی محبت میں سخاوت کرے, ٹائم نکالے, قربانی مول لے, دنیا کا نقصان اٹھائے. میں نے رب کی خاطر سجدہ کیا تو میرا 1000 روپے کا نقصان ہو گیا, خدا کی خاطر وہ نقصان اٹھا لے اللہ کے لیے. اللہ تبارک و تعالی اسی نقصان کو دونوں جہان کی ہریالی کا ذریعہ بنا دے گا. حضور کہتے ہیں عجبا لامر المومن, مومن کا معاملہ تعجب خیز ہے. کیسے؟ فرماتے ہیں وَإِنْ أَصَابَتْهُ ضَرَّاءُ صَبَرَ. مومن کو جب کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو مومن صبر کرتا ہے, مومن دھیرے سے کام لیتا ہے, پیشنس سے. مومن اول فول نہیں بکتا ہے. بیٹا کے مر جائے تو اللہ کو گالی دینے کے بعد صبر نہیں کرتا, پہلے ٹائم سے صبر کرتا ہے. انما الصبر عند الصدمۃ الاولی. حضور کہتے ہیں کہ صبر جب مصیبت آئے تو اس کا پہلے جھٹکے کے وقت میں صبر ہے. یعنی جیسے ہی مار لٹا, جیسے ہی اولاد مری, ایسا نہیں کہ سینہ پیٹا, سر دیوار سے ٹکرایا, پھر 2-4 گھنٹے تک رو دھونے کے بعد ٹھنڈا ہو گئے, صبر ہو گیا. یہ صبر تو کافروں کو بھی ہو جاتا ہے, مگر مومن کا صبر ہے کہ انما الصبر عند الصدمۃ الاولی. یعنی مصیبت کا پہلا جھٹکا جب آئے, پہلی خبر ملے جب مصیبت کی, اس وقت اللہ پر بھروسہ کرتا, وہ صبر کرے اور فول نہ بکے. تو مصطفیٰ کہتے ہیں یہ صبر مومن کے لیے بہتر ہے. یعنی جو مصیبت اس کو آئی ہے, اس مصیبت کی تلافی اس کے صبر کی وجہ سے ہو جائے گی. انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب. صبر کرنے والوں کو اللہ گن گن کر نہیں, بے حساب اجر عطا فرماتا ہے. دوسری نیکی کرنے والوں کو اللہ گن گن کے دیتا ہے, لیکن جو خدا کی دی ہوئی مصیبت پہ صبر کرتا ہے اللہ اسے بے حساب عطا فرماتا ہے. تو حضور کہتے ہیں مصیبت آئی مومن کو تو مومن نے صبر کیا, صبر کرے, مومن کے لیے فائدہ ہے. فائدہ کیا ہے؟ بے حساب اجر. اولاد کی موت پہ صبر کرے, بے حساب اجر. دولت کے ضائع ہونے پہ صبر کرے, بے حساب اجر. تندرستی ختم ہونے پہ صبر کرے, بے حساب اجر. بیوی کی بغاوت پہ صبر کرے, بے حساب اجر. پڑوسی کی تکلیف پہ صبر کرے, بے حساب اجر. اور تکلیف کی گھڑی میں سارا رشتہ دار اس کا ساتھ چھوڑ جائے, اگر وہ صبر کرتا ہے تو قرآن کہتا ہے ان اللہ مع الصابرین, اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ. پہلے 4 بیٹے آدمی کے مر جاتے تھے مگر زبان پہ اف تک مومن نہیں کرتا تھا, لیکن آج ایک بچہ کے مر جانے کے بعد وہ ڈینگے مارتا رہتا ہے, اللہ کے تعلق سے بدگمان ہو جاتا ہے, طرح طرح کی خرافات کفریہ باتیں زبان سے نکالنے لگتا ہے. صبر نہیں کرتا کہ جن ولیوں نے مردوں کو زندہ کیا. پیغمبر اعظم علیہ السلام سارے پیغمبروں کے سردار ہیں, ان کی گود میں ان کے بیٹے نے دم توڑ دیا. حضور نے کیا کہا؟ بیٹا تیری جدائی سے میں غمگین ہوں, مگر میں زبان سے ایسا کچھ نہیں کہوں گا جس سے میرا خدا ناراض ہو جائے. یعنی میں خدا کے فیصلے پہ راضی ہوں. آنکھ سے آنسو کے قطرے بہ رہے تھے چونکہ بیٹے کی مصیبت کا غم ہے,
دل مغموم ہے، مگر زبان پہ نہ کوئی شکایت کے جملے تھے، نہ دل میں کوئی شک تھا کہ ایسا کیوں ہو گیا، دل اللہ کے فیصلے پر مطمئن تھا۔ تم مصطفیٰ کا اپنا بیٹا جب گود میں مر گیا، وہ کہتے ہیں میں اللہ کے فیصلے پہ راضی ہوں، زبان سے کوئی جملہ نہیں نکلا شکایت کا، اور حضور نے نہیں کہا کہ فرشتہ چلے جا میرا بیٹا کو مت مارو چھوڑ دو، نہیں، مصطفیٰ نے بصد شوق اللہ کے فیصلے کو سویکار کیا اور کہا میں اللہ کے فیصلے پہ راضی ہوں۔ مصطفیٰ کے بیٹے سے بڑا قیامت تک کس مسلمان کا بیٹا ہے؟ اسے مومن ہونے کے ناطے وہ کسی کافر کا چہرہ دیکھ کر اول فول نہ بکے، کسی سماج کے کسی جہنمی کا چہرہ دیکھ کر اول فول نہ بکے، مصطفیٰ کا چہرہ دیکھ کر خاموشی کا تالا زبان پہ لگا لے، اللہ وہاں سے صبر اور طاقت اس کے سینے کو عطا فرما دے گا جہاں سے بندہ سوچ نہیں پائے گا۔ اور حضور ہمارے لیے ماڈل ہے، مصیبت میں بھی ماڈل ہیں، سکھ میں بھی ماڈل ہیں، ہر حال میں ماڈل ہمارے مصطفیٰ ہیں۔ اور مصطفیٰ سے ہٹ کے جو جیے گا دنیا میں جانور کی طرح جیے گا، بچے سے تکلیف، بیوی سے تکلیف، پڑوسی سے تکلیف، تکلیف ہی تکلیف میں گھٹ گھٹ کے مر جائے گا، نہ جینے کا مزہ ملے گا، مرنے کے بعد تو آگ تیار ہے۔ کیوں؟ دونوں جہان کا سکھ اللہ نے محبوب کی غلامی میں رکھ دیا ہے، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ اللہ نے محبوب کی غلامی میں سارا سکھ رکھ دیا ہے، زبان پہ ہے مصطفیٰ کی غلامی، اور جب مصیبت گھر میں آ گئی تو اس وقت مصطفیٰ یاد نہیں رہے، اس وقت میں وہی یاد رہا زبان پہ جو سماج کے جوہلا، جو سماج کے کفار و مشرکین کہتے ہیں وہی کہنے لگے۔ مصطفیٰ کہتے ہیں مومن کو چاہے جتنی تکلیف پہنچے یہ صبر ہے جو اس کے اجر کو بڑھا دیتا ہے، اور اگر مومن کو اربوں کا مال مل جائے وہ کافر ہے۔ مال بڑھتا ہے تو یا تو پوجا بڑھا دیتا ہے یا پھر عیش بڑھا دیتا ہے، گھمنڈ، غرور، اترانا، دنیا میں گھومنا پھرنا، شراب پینا، مستی کرنا، طوائف کے کوٹے پہ جانا، لاکھوں روپے طوائف کے بدن پہ ناچنے گانے پہ خرچ کر دینا، یہاں سے ملیشیا، سنگاپور، تھائی لینڈ، بینکاک، فرانس کی راجدھانی پیرس، یعنی مال ہے لیا سوٹ کیس میں گیا، ناچنے والی رات بھر ناچی، سارا پیسہ اس کے بدن پہ پھینک دیا، آنکھ کو سیکا اور گھر آ گیا۔ کیوں؟ نواب لوگ ایسے ہی کرتے ہیں، رئیس لوگ ایسے ہی جیتے ہیں، پیسہ جب رہتا ہے تو ایسے ہی ہوتا ہے۔ اگر مومن کوئی انہیں کافروں کی طرح کرنے لگے، مال بڑھا، عیش بڑھا، مستی بڑھی، گھمنڈ بڑھا، غرور بڑھا، بدعملی بڑھی، ناچ گانے بڑھے، رات بھر ٹیلی ویژن پہ کامیڈی بڑھی، قہقہا بڑھا، تو سمجھ لیں کہ اس کا حشر دونوں جہان میں تباہ کن ہوگا۔ مگر مومن کون ہے؟ مصطفیٰ کہتے ہیں اگر مومن کو مال ملتا ہے، اولاد ملتی ہے، نعمت ملتی ہے، پیسے درہم و دینار ملتے ہیں، مومن فرعون نہیں بنتا، مومن شکر ادا کرتا ہے کہ میری محنت سے نہیں، اللہ اپنے فضل سے عطا فرمایا ہے۔ اس لیے مومن کروں کا گھر بنانے کے بعد کہتا ہے ھذا من فضل ربی، یہ میرے رب کے فضل سے ملا ہے۔ ہر وقت سجدہ ریز ہو کر کہتا ہے الہی میری محنتوں کا کوئی دخل نہیں ہے، صرف اور صرف تیرا فضل ہے۔ اور قرآن کہتا ہے اگر بندہ شکر ادا کرتا ہے، رب نے دیا، رب نے دیا، رب نے دیا، رب نے دیا، اور رب کی راہ میں خرچ کرنا شروع کر دیتا ہے، تو قرآن کہتا ہے وَلَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر تم نے میری نعمت کا شکریہ ادا کیا تو نعمت گھٹے گی نہیں، میں نعمت کو بڑھاتا چلا جاؤں گا۔ وَلَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ۔ آج اس حدیث پاک سے ہٹ کے جو جیتا ہے، نعمت بڑھی، قارون بن گیا، فرعون اور حامان بن گیا، مولانا، مولوی، مدرسہ، مسجد، خانقاہ سب سے الگ ہو گیا۔ جب تک غریب تھا مسجد میں جب بھی دیکھو مسجد کا کبوتر بنا رہتا تھا، جب تک غریب تھا مولانا سے ہمیشہ دعا کرواتا رہتا تھا، جب تک غریب تھا مولانا سے ملاقات کر کے 1 روپے 2 روپے نذرانہ ان کی خدمت میں دیتا رہتا تھا۔ لیکن جب ارب پتی بنا، سجدہ چھوٹا، مسجد چھوٹی، اب کافروں، غونڈوں، ڈکیتوں سے دوستی بڑھ گئی، جھوٹ بولنے والے نیتاؤں سے دوستی بڑھ گئی،
عیش بڑھ گیا، غریبوں فقیروں کو ذلیل سمجھنے لگا، مولانا کو حقیر سمجھنے لگا، مسجد میں نماز پڑھنے والوں کو ٹریڈیشنسٹ اور تقیاسو کہنے لگا، تباہ برباد ہو گیا۔ اس لیے کہتے ہیں مومن کے ہاتھ میں، دونوں ہاتھ میں لڈو ہے، نعمت ملے تو شکر ادا کرے کہ اللہ نے دیا، اور یہ شکر نعمت کو بڑھا دے گا، اور اگر اللہ تکلیف دے تو مومن صبر کرتا ہے، اور یہ صبر کرنے والے کے ساتھ اللہ خود رہا کرتا ہے۔ ان اللہ مع الصابر، یہ آخری بات مصطفیٰ نے کہہ دی۔ یہ حدیث پاک ہر مومن کو اپنے گھر میں لکھ کے رکھنا چاہیے، یہ حدیث پاک مومن کے ہر دیوار میں لکھی رہنی چاہیے، تاکہ جب بھی صبح اٹھے اس حدیث پر نظر پڑے، چونکہ آج دن بھر میں یا تو مصیبت آنے والی ہے یا کوئی انعام ملنے والا، اس کے علاوہ کچھ نہیں، یا تو موسم نارمل مست موسم، ایک زبردست ہوا چلنے والی ہے، اللہ تیرا شکر ہے، یا شدید گرمی میں بدن جلنے والا ہے، اس کے علاوہ اور کیا ہو سکتا ہے؟ نارمل موسم رہے تو اللہ تیرا شکر ہے، اللہ نعمت بڑھا دے گا، شدید گرمی رہے تو صبر کرے، اللہ اس کے اجر کو بڑھا دے گا۔ 5000 کی بکری آج ہوئی تو شکر ادا کرے، اور 1 ٹکا نہیں بکا تو صبر کرے، 5 بیٹے ہو گئے اللہ کا شکر ادا کرے، 1 بھی اولاد نہیں ہوئی تو انبیاء کرام کو یاد کرے کہ اللہ کا پسندیدہ بندہ اس دنیا کا جو ہوتا ہے وہ نبی سب سے زیادہ پسندیدہ، اور بہت سارے ایسے نبی ہیں جس کو اولاد ہی نہیں ہوئی، بہت سارے ایسے نبی ہیں جس کو بیٹا بیٹی دونوں ہوئے، اور بہت سارے ایسے نبی ہیں کسی کو صرف بیٹا ہوا، اور بہت سے ایسے نبی ہیں جس کو صرف بیٹی ہوئی، اور ایسے بہت سے نبی ہیں جس کو بیٹا بیٹی دونوں ہوا، اور ایسے نبی بہت ہیں جس کو دونوں میں سے کچھ نہیں ہوا۔ یعنی سارا ماڈل اللہ نے اپنے نبی کی ذات میں رکھ دیا ہے۔ اسے بیٹا ہو یا بیٹی اللہ کا شکر ادا کرے، یا ہو صرف بیٹی اللہ کا شکر ادا کرے، یا ہو صرف بیٹا اللہ کا شکر ادا کرے، یا بیٹا بیٹی دونوں میں سے کچھ نہ رہے تو صبر کرے، یہ جان لے میری کیا اوقات ہے۔ اللہ کا چہیتا بندہ نبی، جب وہ اولاد اس کے پاس نہیں رہی اس نے صبر کیا، میں کس کھیت کا مولی ہوں؟ یہ صبر کرے، یہ قدرت کا قانون ہے، مجھے صبر کرنا ہوگا۔ یہ یہاں صبر کرے، جنت میں لاکھوں غلمان اولاد کی صورت میں اللہ اسے عطا فرما دے گا۔ دنیا نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے رسالت، فرمان رسول اکرم، حدیث رسول اکرم، مسلک اعلی حضرت اللہ تعالی ہم کو اور آپ کو سبوں کو اس حدیث پاک کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ عرش کرسی جھکے تسلیم احمد کے لیے، اٹھ کھڑے ہو مومنو تعظیم احمد کے لیے۔ یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، حبیبی یا رسول اللہ، آپ محبوب خدا ہو، سرور کل انبیاء ہو، شافع روز جزا ہو، ہم بدوں کو بھی نباہ ہو، یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، وعلی آلکہ واصحابکہ یا نور اللہ۔ اے اللہ تو اپنے کرم سے اس محفل پاک کو قبول فرما، جو کچھ بھی تیرا اور تیرے حبیب کا ذکر جمیل ہوا مولا قبول فرما۔ الہی ہمیشہ حق بولنے، حق سننے اور حق پر عمل کی توفیق عطا فرما۔
یا اللہ ہم سب گنہگار ہیں، ہم سبوں کی ساری خطائیں معاف فرما، سچی توبہ کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ مرتے وقت زبان پہ کلمہ جاری فرما۔ الہی ہم سبوں کو عذاب قبر، عذاب جہنم سے محفوظ فرما۔ اے اللہ عذاب دوزخ، عذاب پلسرات سے محفوظ فرما۔ ہم سبوں کو جنت الفردوس میں اپنے محبوب کا جوار کریم عطا فرما۔ اے اللہ دنیا میں رزق حلال کی کشادگی عطا فرما۔ یا اللہ رزق حرام کی نحوست سے محفوظ فرما۔ الہی ہم سبوں کے گھروں میں برکتیں رحمتیں عطا فرما۔ اے اللہ ہم سبوں کے بال بچوں کو فرما برداری عطا فرما۔ ہم سبوں کو اپنے ماں باپ کی خدمت کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ دنیا میں صبر اور سکون کی زندگی عطا فرما۔ تمام بے چینی، آزاری، بیماری، تباہی اور بربادی کی نحوست سے محفوظ فرما۔ اے اللہ نعمتوں کے ملنے کے بعد شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ مصیبتوں کے آ جانے پر زبردست صبر کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ اپنے محبوب کی سچی غلامی کی توفیق عطا فرما۔ اپنے محبوب کی سنتوں کے مطابق جینے کی توفیق عطا فرما۔ تمام واہیات، خرافات، بدعات اور فضول کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرما۔ ہم سبوں کی ماں بہن بیٹیوں کو پردے میں رہ کر ایک ایک لمحہ نیک کاموں میں گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ تمام عریانیت، فحاشی، بلا وجہ بازاروں میں گھومنے پھرنے، شوہروں پہ بلا وجہ کے مصیبت اور فرمائش کا بوجھ ڈالنے کی نحوست سے محفوظ فرما۔ اے اللہ ہم سبوں کے گھروں میں اختلاف انتشار کو دور فرما، آپس میں محبت اور اتحاد عطا فرما۔ اے اللہ مسلم سماج میں برکتیں عطا فرما، ایک دوسرے کی قدر اور عزت کی توفیق عطا فرما، ایک دوسرے کی توہین اور تحقیر کا جذبہ دل میں نہ پالنے کی توفیق عطا فرما۔ الہی ہم سبوں کے کاروبار میں برکتیں عطا فرما۔ اے اللہ ہم سبوں کی کاروباری رکاوٹوں الجھنوں کو دور فرما، پوری دنیا میں امن سکون چین عطا فرما، اسلام دشمن طاقتوں کو نیست و نابود فرما۔ اے اللہ مسلمانوں کو سچی خوشی عطا فرما۔ ابھی جو کچھ ہندوستان کے مسلمان چاہ رہے ہیں مولا، ان کی چاہت کو پوری فرما، ان کے دلوں کو سچی خوشی عطا فرما۔ اے اللہ مسلمانوں کو تکلیف دینے والی طاقتوں کو نیست و نابود فرما، پوری دنیا میں اسلام اور سنیت کا بول بالا فرما، اسلام دشمن طاقتوں کا منہ کالا فرما، فلسطین کے شہداء کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما، یہود و نصارہ کو ذلیل اور رسوا فرما، مسلم مجاہدین کو ہمت حوصلہ عطا فرما۔ اے اللہ قبلہ اول کو آزادی عطا فرما، پوری دنیا کے مسلمانوں کو رسوائی سے محفوظ فرما، پوری دنیا کے مسلمانوں کو عزت آبرو عطا فرما۔ ہم سبوں کے دلوں میں جو بھی جائز اور نیک حاجتیں ہیں یا اللہ ساری حاجتوں کو پوری فرما۔ اے اللہ ہم سبوں کے دل دماغ میں جو برے وسوسات پیدا ہوتے ہیں الہی اپنے محبوب کے ذکر جمیل کے صدقے ان تمام برے وسوسات کو دور فرما، دل دماغ کے برے خیالات کو دور فرما۔ اے اللہ اچھی فکر، اچھا خیال، اسلامی سوچ عطا فرما۔ ہم سبوں کے سینوں میں یا اللہ اسلام کا درد عطا فرما، بازوؤں میں قوت جہاد عطا فرما، بدن میں جہاد کرنے کی طاقت عطا فرما، تمام بیماریوں کو بدن سے دور فرما، ہمت حوصلہ طاقت جمع مردی عطا فرما۔ الہی ہم سبوں کی دعا اپنے فضل سے قبول فرما۔ جن بچوں نے محنت کر کے اس مجلس کا اہتمام کیا ہے مولا، ان بچوں کو صحت و عافیت عطا فرما، ان کی ہر جائز اور نیک حاجتوں کو پوری فرما۔ جتنے لوگ اپنے آرام کو چھوڑ کر اس مسجد میں حاضر ہوئے، تیرے محبوب کا ذکر سنا، اسلام کی باتیں سنی مولا، سبھوں کی زندگی میں خوشیاں عطا فرما، سبھوں کو بے شمار بلاؤں اور آفتوں سے محفوظ فرما، سبھوں کی جائز اور نیک حاجتوں کو پوری فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ الفاتحہ۔
ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وبارک وسلم صلاة وسلاما علیک یا رسول اللہ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین آمین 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 بحق لا الہ الا اللہ. زور سے بولیے لا الہ الا اللہ، اور زور سے لا الہ الا اللہ، اور زور سے لا الہ الا اللہ، اور سینہ کھول کے لا الہ الا اللہ، اور طاقت سے لا الہ الا اللہ، اور زور سے لا الہ الا اللہ. بولیے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم.